दोबारा इलेक्शंस की गूंज, नून लीग से अपनी ही हुकूमत के खिलाफ दो भरपूर आवाज़ें, खान के हक में गवाही। ईद के बाद पीटीआई और नई इत्तेहादी जमातों के साथ इत्तेहाद बनाकर एक बड़ी भरपूर तहरीक का आगाज़ जी। इस पे बात करते हैं। हवाओं का रुख जो है वो मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुका है खान के हक में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ मैं फैसल सैयद। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन कराम, बड़ी हलचल वाली खबरें हैं और ये हलचल हुकूमती हलकों में अच्छी खासी है, क्योंकि अदालतें जो हैं वो इस वक्त उनके तेवर बदले हैं। बदले हुए तेवर के साथ पीटीआई को इंसाफ मिलना शुरू हो गया। झूठे मुकदमात जो है वो ख़त्म होने शुरू हो गए हैं। मगर अब खान को दोबारा लाने के लिए क्या कोशिशें हो रही हैं, और नून लीग से बड़ी आवाज़ें जो है वो खान के हक में और अपनी ही हुकूमत के खिलाफ एक ऐलान जंग है, एक बगावत का ऐलान है। अब ऐसे सूरत हाल में दोबारा इलेक्शनों की गूंज जो है वो फैल चुकी है जी। और ये इलेक्शन होने जा रहे हैं दोबारा, या नहीं होंगे, या हुकूमत चलेगी या नहीं चलेगी, मगर इलेक्शन दोबारा होने की आवाज़ जो है ये बहुत मजबूत है। मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाने के बाद एंड तक देखिएगा और अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो पहले अगर हम अपने मुल्क की हालात की बात करें जो हम पर बीत रही है, वो यूँ है कि वर्ल्ड बैंक की चौंका देने वाली रिपोर्ट है, जिससे हम लोगों को आइंदा आने वाले दिनों के लिए एक क़यामत से कम खबर नहीं है, जिसमें तकरीबन मिलियंस में लोग जो हैं वो बेरोज़गार होने जा रहे हैं और 10-11 करोड़ लोग जो है वो गुर्बत की लकीर से भी नीचे चले जाएंगे। नाजरीन, अंदाज़ा करें कि इस मुल्क की लूट मार ने इस अंजाम तक पहुंचा दिया है कि मुल्क की मईशत संभलने नहीं जा रही। ख्वाजा आसिफ साहब ने चंद दिन कह दिया था कि मुल्क तो डिफ़ॉल्ट हो चुका है, महंगाई नागुज़ीर है, हम रिलीफ नहीं दे सकते। जब आप रिलीफ नहीं दे सकते तो फिर होगा क्या इस अवाम के साथ, इस मुल्क के साथ जो है वो आगे चलकर होगा क्या? स्वाय अवाम की तबाही और बर्बादी के और कुछ नहीं रखा। इस वक्त अगर आप क्राइम रेट देखें तो वो इस वक्त आसमानों को छू रहा है। कत्ल, डकैती, अगवा, अगवा बराए तवान। आज ही हम मैं देख रहा था कि पंजाब के इलाके में तीन बच्चों को अगवा किया गया और 5 लाख का तावान मांगा गया। बाप ने जाके पैसे भी दे दिए। इसके बावजूद उन जालिमों ने उस बाप को कत्ल करके लाश गंदे नाले में फेंक दी और बच्चों के साथ पता नहीं क्या हुआ, अगली खबर नहीं आई। कराची में डकैतियाँ होती हैं, घर में घुसकर मारते हैं और कत्ल कर देते हैं। भुट्टो के कराची में ये पाकिस्तान में चल रहा है जी। अवाम को इन्होंने दरिंदों के आगे डाल दिया है और जो माली तौर पर ये अवाम को ये नोच रहे हैं और इसके साथ जो है जिस्मानी तौर पर वो गुंडे और कत्ल डकैत जो है वो नोच रहे हैं। अल्लाह ही हाफिज़ जी। गूंज हो रही थी, गूंज थी दोबारा इलेक्शनों की। दोबारा इलेक्शन जो है नागज़ीर हो चुके हैं। इमरान खान के साथ जेल के अंदर मुलाकातें जो हैं वो पहले तो दरपर्दा थी, अब जी खासी ये ओपन होती जा रही हैं। अमेरिकन वफद भी जाके मिल रहे हैं और चूँकि मईशत जो है उसके हवाले से IMF जो है वो चाहता है कि पाकिस्तान में मजबूत मईशत हो। मजबूत मईशत कब होगी? जब जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी तो हम अवाम जो है सबसे ज़्यादा मुतासर है जी। इसमें जो पॉलिटिकल जमातें आती हैं वो भी कुछ नहीं देती, लाई जाती हैं वो भी कुछ नहीं देती। तो अवाम का अल्लाह ही हाफिज़ है। इसके साथ अगर हवाओं का रुख जो है तब्दील होता हुआ आपको अदालती फैसलों से नज़र आएगा। जावेद लतीफ़ साहब, राना सनात साहब नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं, वो क्या कहते हैं? मगर अदालती फ़ैसले जो हैं वो इस वक्त इस हुकूमत के लिए चैलेंज बन चुके हैं। शायद इसीलिए इलेक्शनों का जो दोबारा इनकाद है उसकी गूंज इसलिए सुनाई दे रही है कि अदालतें अब खान के सारे मुकदमात उड़ाएंगी। पीटीआई पे ज़ाहिर है जो 6 जजेस हैं। नाजरीन, इसको शायद लोगों को समझ नहीं आ रही। 6 जजेस ने वो काम किया है जो इमरान खान और सारे गिरफ्तार लोग हैं और 200 मुकदमात हैं, ये सब के सब बरी होंगे, इसलिए कि
یہ مقدمات دباؤ کے تحت، فیصلے دباؤ کے تحت ان ججز کا اقرار جو ہے وہ بتاتا ہے، جب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ہم سے یہ فیصلے کروائے گئے، جھوٹے مقدمات بنائے گئے، تو اس کے فیصلوں کی روشنی میں اب عدالتیں جو ہیں ان سب کو ریلیف دے گی، اور آپ ملتا ہوا نظر بھی آ رہا ہے، ہواؤں کا رخ خاصا تبدیل ہو چکا ہے۔ رانا ثناء اللہ اور جاوید لطیف صاحب کی بات کریں، خان صاحب کے بدترین مخالف، پریس کانفرنسیں کرنے والے، یہودی کہنے والے اور نہ جانے کیا کیا کچھ کہنے والے، اب خان کے ساتھ ہوئی زیادتی ان کو بھی نظر آ رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کا ذکر کریں تو انہوں نے فرمایا ہے کہ انصاف جو اگر انصاف کیا جائے، اگر صحیح معنوں میں انصاف کیا گیا تو عمران خان کو رہائی ملے گی، اور پی ٹی آئی کا خیر سبھی لوگ کہتے ہیں کہ وہ مقبول جماعت ہے، جیسا کہ جاوید لطیف صاحب نے کہا کہ مقبول جماعت ہے، مقبول جماعت ہے، مگر لوگوں نے یہ ووٹ جو ہے وہ خان کو نہیں دیا۔ لوگوں نے جس نظام سے تنگ ہیں اس نظام کے چلانے والوں کے خلاف جو ووٹ پڑا ہے وہ عمران خان کو پڑا ہے۔ دوسرے نمبر پہ وہ کہتے ہیں کہ جناب یہاں پر جو اس وقت حکومت بنائی گئی ہے، وہ صاف کہتے ہیں کہ ہم نہیں جیتے، وہ کہتے ہیں ہمیں تو ووٹ پڑا ہی نہیں ہے، ہم کیسے جیت سکتے ہیں، ہمیں تو حکومت ہم نے کیسے بنائی ہے، تو اس کا ذکر میں آگے چل کے بتاتا ہوں۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں پک اینڈ چوز کا یہ جو ہے نا لائک ڈس لائک کی بیس پہ یہ الیکشن جتایا گیا، جن کو پسند کیا جاتا تھا ان کو مختلف حکومتیں دی گئیں، چوز کیا گیا، اور جو پسند نہیں تھے انہیں ہرایا گیا، وہ دو ٹوک کہتے ہیں، انہیں ہرایا گیا، وہ جیتے ہوئے تھے ان کو ہرایا گیا، اور جو ہارے ہوئے تھے ان کو جتایا گیا۔ فیصل وابڈا صاحب اگر دیکھیں سینیٹر کا الیکشن لڑا ہے انہوں نے، وہ کہتے ہیں کہ وہ تو اسمبلی میں گئے ہی نہیں، اسمبلی میں گئے نہیں، جب اسمبلی میں نہیں گئے سینیٹر وہ بن گئے، گھر میں سوئے ہوئے سینیٹر بن گئے، کل وہ جا کے حلف اٹھا لیں گے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ تو اس کے علاوہ جو سندھ میں وہ کہتے ہیں حکومت بنائی گئی ہے، پھر بلوچستان میں جو بن رہی ہے، پنجاب میں بنی ہے، یہ ساری حکومتیں وہ کہتے ہیں کہ کیسے بنائی گئی ہیں، یہ پک اینڈ چوز کے اس پہ ہی بنائی گئی ہے نا۔ ناظرین آپ کو معلوم ہے کہ فارم 45 اور 47 کا جو رولا پڑا ہوا ہے وہ اسی بیس پہ پڑا ہوا ہے نا۔ آگے چل کے وہ کہتے ہیں کہ جناب جو میں ذکر کر رہا تھا وہ کہتے ہیں کہ ہم حکومت نہیں بنا سکتے تھے، ہم تو ہارے ہوئے تھے، ہمیں ووٹ ہی نہیں پڑا، مگر ہم حکومت اس لیے ہم نے بنائی، ہمیں اس لیے بنایا گیا کہ جناب جو عمران خان ہیں، پی ٹی آئی ہے اور پیپلز پارٹی ہے زرداری جو ہے، انہوں نے حکومت بنانے سے انکار کر دیا تھا، جب انہوں نے انکار کر دیا تھا تو پھر کسی نے تو حکومت بنانی تھی، اس لیے ہم مجبوراً جو ہے ہم نے حکومت بنائی ہے۔ لاڈلا ہونے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان پر لیبل لگائے گا جی لاڈلا ہے جی۔ فیصل وابڈا کی وہ پریس کانفرنس کا ذکر بار بار کر رہے تھے کہ فیصل وابڈا کو سب معلوم تھا، 8 فروری سے پہلے فیصل وابڈا کی پریس کانفرنس سے وہ کہہ رہے تھے، اٹھا کے دیکھ لیں، وہ کہتے تھے عمران یہ نون لیگ کی حکومت بنے گی مگر نواز شریف کو سیٹ نہیں دی جائے گی، وہ کہتے ہیں کیسے معلوم تھا۔ 8 جو عمران خان پر مقدمات بنائے گئے، یہ الیکشنوں سے باہر رکھا گیا، ان کے کارکنوں کو اٹھایا گیا، ان کے لیڈروں کو اٹھایا گیا، 8 فروری کے انتخابات ہونے تھے، اس لیے اس سے پہلے عمران خان کو جان بوجھ کر اندر کیا گیا، جھوٹے مقدمات بنائے گئے، ایک ایک دن میں 3 3 4 4 فیصلے کروائے گئے۔ یہ جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں، اندازہ کریں جاوید لطیف صاحب ان باتوں کا اقرار کر رہے ہیں جو عمران خان کے بدترین مخالف ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ حکومت اپنی پسند کی بنانی تھی، اس لیے عمران خان کو جو ہے وہ جلدی جلدی سزائے دے کے اندر کرایا گیا، اور پھر جناب ان پہ ڈھیر سارے مقدمات بنائے گئے۔ وہ کہتے ہیں اس کا ثبوت یہ بھی دیکھیں نا کہ 8 فروری کو الیکشن ہو گئے، 9 فروری ہو گئی، 10 فروری سے پی ٹی آئی کو ریلیف ملنا شروع ہو گیا، ضمانتیں ملنی شروع ہو گئیں، ان کے کارکنان کو رہا کرنا شروع کر دیا، اس لیے کہ اسے الیکشن سے آؤٹ کرنا جو ہے وہ سب سے بڑا جو ہے وہ ان کے لیے چیلنج تھا، وہ انہوں نے پورا کیا، انہیں اندر کیا، پی ٹی آئی پوری کو اس کا انتخابی نشان واپس دلوایا، پھر اس کے لوگوں کو مارا داڑا اٹھایا۔ یہ جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم الیکشن نہیں جیتے ہوئے تھے۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب کی آپ نے سن لی ہے، اب عید کے بعد بڑا اتحاد ہے جی، پی ٹی آئی، جماعت اسلامی اور مولانا فضل الرحمان سب مل کر ایک بہت بڑی تحریک چلا رہے ہیں الیکشن کے نتائج کے حوالے سے جو تبدیل کیے گئے ہیں۔ 47 والوں کو حکومت دی گئی ہے، 45 والوں کو جو ہے وہ رولا جا رہا ہے،
تو بقول مولانا فضل الرحمان کے بڑی سخت تقریر کی ہے جی. ہم تو ان کا ذکر اس تقریر کا حوالہ نہیں دے سکتے جو انہوں نے جو کچھ کہا ہے. میرا خیال ہے آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے ان کی آواز جو ہے. انہوں نے کہا نہ فیصلے پارلیمنٹ میں ہوں گے نہ عدالت میں ہوں گے. اب عدالت بھی روڈ پہ لگے گی، سڑک پہ لگے گی، اور پارلیمنٹ بھی سڑک پہ لگے گی. فیصلہ ہم روڈ پہ کریں گے. اس حوالے سے حکومت خاصی کیا کہتے ہیں جی بالکل جھٹکوں میں ہے. اور یہ آخری جھٹکے جو ہیں دوبارہ الیکشن کے انعقاد کے لیے جو ہے یہ راہ ہموار کی جا رہی ہے. یا تو دوبارہ الیکشن ہوگا یا عمران خان کو واپس لایا جائے گا. جو مذاکرات ہیں وہ واپس لانے کے لیے یا دوبارہ الیکشن میں جانے کے لیے تیاریاں اس وقت مکمل، جو بڑی مضبوط گونج ہے جی اس کی دوبارہ الیکشن کی. دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. اجازت چاہوں گا. پاکستان زندہ باد. پاک افواج پائندہ باد.